हवाला दोबारा से बता रहा हूँ ताकि जल्दी से आप निकाल लें, और जो निकाल ले वो बोलेगा आमीन। मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया इंजील बयान 5वां बाब और उसकी 21वीं आयत से जो बाइबल लेकर आए हैं, जरा बुलंद करें अपने अपने हाथों को। शाबाश, जो लेकर आए हैं खुदा उन्हें बरकत दे, जो नहीं लाते वो भी खुदा उन्हें तौफीक दे के बुलाए। कलाम में लिखा है, तुम सुन चुके हो कि अगलों से कहा गया था कि खून न करना, और जो कोई खून करेगा वो अदालत की सजा के लायक होगा। लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूं कि जो कोई अपने भाई पर गुस्से हो वो अदालत की सजा के लायक होगा, और जो कोई अपने भाई को पागल कहेगा वो सदरे अदालत की सजा के लायक होगा, और जो उसको अहमक कहेगा वो आतिशे जहन्नम का सजावार होगा। अगर तू कुर्बानगाह पर अपनी नजर गुजराता हो और वहां तुझे याद आए कि मेरे भाई को मुझसे कुछ शिकायत है, तो वहीं कुर्बानगाह के आगे अपनी नजर छोड़ दे और जाकर पहले अपने भाई से मिलाप कर, तब आकर अपनी नजर गुजरा। खुदा के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबके लिए बरकत का वसीला है। बैठिए, तशरीफ रखिए। हालेलुया, प्रेज़ गॉड, ग्लोरी टू जीसस। हम सब जिंदा हैं और खुदा की हुजूरी में हैं, इसलिए हालेलुया, रब की तारीफ हो इस जिंदगी के लिए जो उसने हम सबों को अपनी जनाब से अता की। याद रखिए, जमीन पर रहते हुए सबसे जरूरी बात जो हमें जानदारों में शुमार करती है, जिंदों में शुमार करती है, वो है जिंदगी। तो रोज इस जिंदगी के लिए जरूर शुक्रिया अदा करें, और इस जिंदगी को एंजॉय करने के लिए सबसे जरूरी चीज क्या है? चले बताइए, आपका क्या ख्याल है? इस जिंदगी को पहले मैंने आपको बताया, सबसे जरूरी चीज है जिंदगी। जिंदा है वहां ते फिर ही सारिया खेडा ने, गर्मी भी लगती, सर्दी भी लगती, सारा कुछ था। और इस जिंदगी को एंजॉय करने के लिए सबसे जरूरी चीज क्या है? तंदुरुस्ती। बैल ने बड़ा जबरदस्त पहले हल्ले में जवाब दे दिया कि तंदुरुस्ती। अगर आप तंदुरुस्त हैं तो आप इस जिंदगी को एंजॉय कर सकते हैं। सुख दुख नाल नाल ही रहते हैं, नो प्रॉब्लम। लेकिन अगर आप तंदुरुस्त हैं तो आप एंजॉय करेंगे, इस लाइफ को एंजॉय करेंगे। खाना है चल जाएगा, नहीं है तब भी चल जाएगा। लेकिन अगर सेहत है तो सारा कुछ है, तो सेहत नहीं कुछ भी नहीं, जितना भरिया कुछ भी नहीं। सो इस जिंदगी को आप एंजॉय करेंगे जब आप सेहतमंद होंगे। और मैं ईमान रखता हूं खुदा का कलाम सच्चाई से भरा हुआ है, और लिखा है कि खुदा का कलाम हमें होशियार बना देता है। हमें इंसान की किताब फरमाती है कि खुदा का कलाम हमें होशियार बना देता है, सादा दिलों को होशियार बना देता है। तो फिर आज इस ब्लेसिंग को लेकर जाइए कि आपको जिंदगी भी मिली और आप खुदा के हुजूर भी आ गए। ये आपके लिए बरकत ही बरकत है। आमीन। सो आज का मजमून है, अपने भाई पर गुस्सा ना हो। बोलेंगे जी, क्या जी? अपने भाई पर गुस्सा ना हो। कलाम हमें रोज नई बातें सिखाता है,
اور یہ وہ باتیں ہیں جو روزمرہ ہم اپنی خاندانی زندگی کے اندر جن سے نبر ازما ہوتے ہیں، جن سے ہمارا پالا پڑتا ہے، یہ وہ باتیں ہیں جن سے ہم نے روز نپٹنا ہے. بنیاد یعنی کہ ہماری خاندانی زندگی کے اندر ان معاملات کو بنیادی معاملہ کہا جا سکتا ہے. تو یسوع مسیح کی یہ خواہش ہے کہ بنیاد ٹھیک ہو جائے. بولے ہاللیلویا. تو جس چیز کی بنیاد ٹھیک ہو جاتی ہے وہ عمارت بڑی مضبوط ہوتی ہے، خوبصورت ہوتی ہے، معیاری ہوتی ہے. آپ اور میں یسوع مسیح کے لیے بڑے خاص ہیں. تو آج خدا یسوع میں سکھا رہا ہے، اگلوں سے کہا گیا تھا کہ خون یہ بہت بڑا کرائم ہے، یہ بڑا جرم ہے. خون کرنا ایک بہت بڑا جرم ہے پوری دنیا میں. اگر کوئی کرائمز یا جرم کی کوئی لسٹ بنتی ہے تو سب سے بڑا ظلم کسی انسان کا کسی دوسرے انسان پر یہ ہے کہ اس کی جان لے لے، اسے مار ڈالے، اس کا خون کر دے. یہ ٹرم ہے خون کرنا، یعنی کہ کسی کی جان لے لینا. اور خدا کا کلام کہتا ہے اگلوں سے کہا گیا تھا، ہم سے پہلے جو تھے ان کو کہا گیا تھا. یعنی کہ خدا کے لوگوں کو، اسرائیل کو یہ ہدایت کی گئی تھی کہ خون نہ کرنا، کیونکہ خون کرنا ایک اول درجے کا جرم ہے. کسی کو نقصان پہنچانا، کسی کے خلاف ہونا، کسی فلاں فلاں فلاں، بہت ساری انسانوں سے مخالفت ہوتی ہے، لیکن کسی کی جان لے لینا خطرناک ترین چیز ہے، صفحہ ہستی سے مٹا دینا. اور یسوع تعلیم دیتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اگلوں سے کہا گیا تھا کہ تم خون نہ کرنا، لیکن میں تم سے یہ کہتا ہوں. یسوع مسیح کی تعلیم فرق ہے. وہ خدا باپ کے احکامات کو جھٹلاتا نہیں ہے، لیکن یسوع مسیح ہمیں بنیاد کی طرف لے کر جاتا ہے. یسوع مسیح نے کہا، اگلوں سے کہا گیا تھا خون، میرے ساتھ رہیے گا، خون نہ کرنا، لیکن میں تم سے کہتا ہوں. یعنی کہ یسوع مسیح نے کہا اگلوں سے جو کہا گیا تھا وہ ٹھیک اپنی جگہ، لیکن اب میں تمہیں ایک نئی بات بتانے لگا ہوں، میں تمہیں ایک نیا حکم دینے لگا ہوں، میں تمہیں ایک نئی طور سے اس جرم سے بچنے کی ہدایت کرنے لگا ہوں. اور وہ کیا یسوع مسیح نے کہا، جو کوئی خون کرے گا وہ عدالت کی سزا کا لائق ہوگا. یہ پہلے جرم کی سزا ہے. اگلوں سے کہا گیا تھا خون نہ کرنا، کیونکہ خون کرو گے تو عدالت کی سزا کے لائق ہو جاؤ گے. لیکن میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ کوئی اپنے بھائی پر غصے ہوگا تو وہ عدالت کے سزا کا لائق ہوگا. کون سے معاملہ سن لیجیے، پیرلل کر دیا ہے یسوع مسیح نے. خون کی سزا کیا ہے؟ عدالت کی جو بھی سزا ہوگی وہ ماننی پڑے گی، اور اگر کوئی اپنے بھائی پر غصے ہو جائے گا تو اس کی سزا بھی عدالت کی سزا کے لائق ہو جائے گی. جو عدالت اسے سزا دے گی. اور عدالت خون کی سزا کیا دیتی تھی؟ وہاں پر بڑا سیدھا اصول تھا، خون کے بدلے جان کے بدلے دان کے بدلے، یعنی کہ جیسا کرنا ہے ویسی ہی سزا تمہیں مل جانی ہے.
اگر خون کرو گے تو اگلا سے کہا گیا تھا خون نہ کرنا، کیونکہ کرو گے تو عدالت کی سزا تمہاری سزا ہو جائے گی. اور لکھا گیا تھا، قانون میں لکھ دیا گیا تھا کہ خون کے بدلے خون. یسوع نے کہا نہیں، یہ ایکسٹریم ہے، میں ایکسٹریم کو نہیں، میں آغاز کو لیتا ہوں. یسوع نے ہمیں سکھایا کہ جو کوئی اپنے بھائی پر غصے ہوگا وہ بھی عدالت کی سزا کے لائق ہوگا. میں اس مضمون میں یسوع مسیح کی جو بنیادی تعلیم ہے وہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں سکھائی جا رہی ہے کہ جو نتیجہ ہے وہ کسی نہ کسی کام کا آغاز ہے. نتیجہ کیا ہے؟ کسی نہ کسی کام کا آغاز ہے. اب آغاز ہی اگر درست ہو جائے گا تو انجام اپنے آپ، بولے کہ نہیں سب انجام اپنے آپ. تو یہ آغاز ہی برا ہوئے گا، شروع ہی غلط ہو جائے گا تو پھر وہ انجام بھی. یسوع نے کیا آغاز ٹھیک کر دیتے ہیں، انجام خود بخود ٹھیک ہو جائے گا. یعنی کہ خون کرنا انجام ہے، خون کرنا اینڈ ہے، لیکن اس کا آغاز کیا ہے؟ غصہ. اس کا آغاز کیا ہے؟ غصہ. یہ غصے سے شروع ہونے والا کام ہے جو خون تک پہنچتا ہے، جو مرڈر تک پہنچتا ہے، جو کرائم کی انتہا تک پہنچ جاتا ہے. اس کا بنیادی بیج جو ہے وہ غصہ ہے. تو یسوع نے کہا بیج ٹھیک کر لو، غصہ ہی نہ کرو، کیونکہ جس نے غصہ کیا اس نے اس شخص کے برابر گناہ کیا جس نے خون کر دیا. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ یسوع مسیح کی ذات اقدس کے اندر سے میرے اور آپ کے لیے آج کی تعلیم واضح طور پر ہے. ہم اکثر اپنے خاندانوں میں غصے کے بڑے چرچے کرتے ہیں، غصے کے بڑے چرچے ہوتے ہیں. جیڑا شخص ساڈے گھر چ غصے والا ہوتا ہے اس کے بڑے چرچے ہوتے ہیں. وہ خاندان میں بھی بڑا مشہور ہوتا ہے، وہ گھر میں بھی بڑا مشہور ہوتا ہے. اینو کوئی نہ کچھ کرے، ایک غصے دا بہت پیڑا ہے. تو پھر کوئی بزرگ پتہ کی کہے گا کوئی اینا دادا بھی انج دا ہی سی. اے نینا پورا کنے نے گیا دادے سے چلا گیا. اسی لیے تو یسوع نے کہا اگلوں سے یہ کہا گیا تھا، لیکن میں تمہیں یہ کہہ رہا ہوں، میں تمہیں یہ تعلیم دے رہا ہوں، میں تمہیں یہ بات سمجھا رہا ہوں کہ اس پیک تک نہ جاؤ، بنیاد کو درست کر لو. درخت کو نہ دیکھو، درخت کے پھل کو نہ دیکھو، بیج کو ہی ٹھیک کر دو. ہیلیلویا. جو کچھ بونا ہے اسے ہی درست کر لو. تو غصہ نہ کرنا. کس پر؟ اپنے بھائی پر. بھائی پر غصہ نہ کرے. اس کو بڑھاتے ہیں بہن پر غصہ نہ کرے، بھائی بہن پر غصہ نہ کرے، بہن بھائی پر غصہ نہ کرے. اب بھی سیدھا جگہ دارا ہے نہیں، پر سیدھا کرن لئی سانو آپ سیدھا ہونے کی ضرورت ہے. آئیے میں آپ کو آغاز میں لے کر چلتا ہوں. پیدائش کی کتاب میں آئیے ذرا میرے ساتھ. پیدائش 14ویں باب کے اندر دیکھیں. میں آپ کو ایک دو بھائیوں کی روداد آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. پیدائش 14واں باب اس کی پہلی آیت سے چوتھا باب اور اس کی پہلی آیت سے. اور آدم اپنی بیوی حوا کے پاس گیا اور وہ حاملہ ہوئی اور اس کے قائن پیدا ہوا. تب اس نے کہا مجھے خداوند سے ایک مرد ملا. پھر قائن کا بھائی حابل پیدا ہوا اور حابل بھیڑ بکریوں کا چرواہا اور قائن کسان تھا. یہ بڑے ہو گئے ہیں. جن بچوں کی ولادت کا ذکر ہوا ہے یہ بڑے ہو گئے ہیں. قائن کسان بن گیا ہے اور حابل کیا ہوا جی؟
चरवाहा बन गया, भेड़ बकरियां चराने वाला बन गया। चंद रोज के बाद यूं हुआ कि कायन अपने खेत के फल का हदिया खुदावंद के वास्ते लाया, और हाबिल भी अपनी भेड़ बकरियों के कुछ पलौठे बच्चों का और कुछ उनकी चर्बी का हदिया लाया। और खुदावंद ने हाबिल को और उसके हदिया को मंजूर किया, पर कायन को उसके हदिया को मंजूर ना किया। इसलिए कायन नहायत गजबनाक हुआ और उसका मुंह बिगड़ा। और खुदावंद ने कायन से कहा, ये बात जरा गौर से सुनिएगा, एक वाकया हुआ है, दो भाई अपना अपना हदिया लेकर खुदा के हुजूर आए हैं। खुदा ने एक का हदिया कबूल किया, दूसरे के हदियों को नामंजूर किया। जिसका हदिया कबूल हुआ उसके बारे में नहीं लिखा, लेकिन ये जरूर लिखा है कि जिसका हदिया कबूल नहीं हुआ वो गजबनाक हो गया है। क्या हुआ जी? भाई मेरे साथ रहेंगे तो आपको बरकत मिलेगी, नहीं तो कोई बरकत नहीं मिलेगी। क्या हो गया भाई? गजबनाक हो गया है? अब गजबनाक का मतलब है खफा हो गया, और इसका दूसरा मतलब है गुस्से से भर गया। हाँ जी, तो फिर क्या हुआ? ये गुस्से से भर गया, आगे क्या हुआ आइए जरा देखें। उसका मुंह बिगड़ा, और खुदावंद ने कायन से कहा, तू क्यों गजबनाक हुआ और तेरा मुंह क्यों बिगड़ा हुआ है? अगर तू भला करे तो क्या तू मकबूल ना होगा? गौर से बात सुन लीजिएगा। अगर तू भला करे तो मकबूल ना होगा, और अगर तू भला ना करे तो गुनाह दरवाजा पर दिपका बैठा है और तेरा मुश्ताक है, पर तू उस पर गालिब आ। ये खुदा ने उस वक्त भी यीशु ने जो मत्ती की झील में तालीम दी है, ये खुदा बाप ने इब्तदाई कायन और हाबिल यानी कि इस जमीन पर तीसरे और चौथे इंसान का, पहला इंसान कौन था जी? आदम। दूसरा कौन था जी? हव्वा। और इन दोनों से कायन पैदा हुआ और हाबिल पैदा हुआ, यानी कि चार ही लोग जो जमीन पर उस वक्त मौजूद थे। और ये सारी स्टोरी चल रही है। कायन गजबनाक हुआ है, और खुदा ने तभी उसे कह दिया कि तू इस पर कंट्रोल कर ले। तू जो गजबनाक हुआ है, तू इस गजब को कंट्रोल कर ले, तू इस गुस्से को कंट्रोल कर ले, क्योंकि तेरे लिए जो गुनाह है वो दिपका बैठा हुआ है, वो छुप कर बैठा हुआ है, और ये जो तेरा गजब है ये उसे बढ़ाकर तेरे सामने ले आएगा। ये उस वक्त भी वही तालीम थी। आज यीशु मसीह मुझे और आपको भी यही सिखा रहा है, और यीशु ने मत्ती की झील में भी यही बात सिखाई। और क्या हुआ? उसने कंट्रोल नहीं किया, और कायन ने अपने भाई हाबिल को कुछ कहा, और जब वो दोनों खेत में थे तो यूं हुआ कि कायन ने अपने भाई हाबिल पर हमला किया और उसे कत्ल कर डाला। जी, कुछ समझ लगी? यीशु आज हमें क्या सिखाना चाह रहा है? यीशु ये चाह रहा है अपने भाई पर गुस्सा ना कर, क्योंकि क्या हुआ उस वक्त भी कायन गजबनाक हुआ। कायन के अंदर गुस्से ने जन्म लिया, और उस गुस्से ने खुदा ने उसी को कह दिया ये तेरे अंदर गुनाह दुबका बैठा है, ये छुपकर तेरे अंदर बैठा है, और ये गुस्सा जो है ये इस गुनाह को बढ़ाएगा। ये गुस्सा जो है वो इस गुनाह को बढ़ावा देगा। इस पर गालिब आ जा, इस पर कंट्रोल कर ले, इसको आज अपने अंदर से खत्म कर दे। लेकिन कायन ने ऐसा नहीं किया, और उसका नतीजा क्या निकला? वो गुस्सा उसके अंदर पलता रहा, वो हसद उसके अंदर पलती रही। हसद क्या थी? कि मेरा हदिया कबूल नहीं हुआ और छोटे का हदिया कबूल हो गया। ये उसके अंदर जेलस थी, हसद थी, गजबनाक था वो। और वो बढ़ते बढ़ते क्या हुआ? उसने वो काम किया जो खुदा को नहायत नापसंद है। उसने कायन से कहा, कायन ने हाबिल से कहा, जरा मेरे साथ आओ। कायन ने कुछ कहा ताकि किसी को पता भी ना लगे।
ذرا میرے ساتھ آ. اور وہ دونوں بھائی جب کھیت میں گئے تو قائن نے اس غضبناک حالت میں، غور سے بات سنیے گا، قائن نے اس غضبناک حالت میں حملہ کیا حابل پر اور اسے مار دیا، اس کا خون بہا دیا، اس کا قتل کر دیا. تو بنیاد کیا ٹھہری؟ اس قتل کی بنیاد کیا ٹھہری؟ غصہ. اور اگر قائن غصے کو ہی قابو کر لیتا تو کیا بات جہاں تک پہنچتی؟ کبھی بھی نہیں پہنچتی. تو یسوع بھی آج یہی سمجھا رہا ہے مجھے اور آپ کو. آپ کا بھائی کیا کھاتا ہے، بس ذرا غور سے سنیے گا. کیا کھاتا ہے، کیا پیتا ہے، کیا پہنتا ہے. اگر تو بھلا کرے تو تیرے ساتھ بھی بھلا نہیں ہوگا، ہے جی؟ اگر تو بھلا کرے تو تیرے ساتھ بھی بھلا ہونا چاہیے، کیونکہ قانون ہے، خدا کا قانون ہے. پھر تیرے ساتھ برا کیوں ہو رہا ہے؟ اس کا مطلب ہے تیرے اندر کہیں نہ کہیں کمی ہے، تیرے اندر کہیں نہ کہیں کوئی کمزوری پائی جا رہی ہے، کمی ہے. کیونکہ کلام کرتا ہے اگر تو بھلا کرے گا تو تیرے ساتھ بھلا ہی ہوگا. میں پچھلے دنوں ایک سٹوری دیکھ رہا تھا، میں پڑھتا رہتا ہوں چیزیں. ایک خاتون نے، اس کے دل میں آیا کہ مجھے کسی کی مدد کرنی چاہیے. اس نے جب اپنے گھر کا کھانا بنانا کرنا نا، اس نے ایک روٹی ایکسٹرا بنا لینی اور وہ ایکسٹرا روٹی اپنی کھڑکی میں رکھ دیتی تھی. ہاں جی، کھڑکی میں رکھ دیتی تھی تاکہ جس کو ضرورت ہو گزرتا ہوا گلی میں سے اٹھا لے. اس نے ایک دن دیکھا ایک مانگنے والا بزرگ بندہ، اس نے وہ روٹی اٹھا لی، بڑی خوش ہوئی. چلو میرا کام اچھا جو میں کرنا چاہ رہی ہوں وہ شروع ہو گیا. اس نے روز پکانی، اس فقیر نے روز آنا، وہ روٹی اٹھا کر لے جانی، روز ایسے ہی روز ایسے. لیکن فقیر ساتھ میں ایک لفظ بولنا شروع ہو گیا، ایک جملہ کہتا تھا کہ جو تیرا برا ہے وہ تیرے پاس ہی رہ جائے گا اور جو تیرا بھلا ہے وہ تیرے پاس لوٹ کے آ جائے گا. جو تیرا برا ہے وہ تیرے پاس رہ جائے گا اور جو تیرا بھلا ہے وہ تیرے پاس لوٹ کے آ جائے گا. لڑکی نے، اس خاتون نے ایک دن سنا، 2 دن سنا، 3 دن سنا، وہ اریٹیٹ ہونا شروع کی. کہتی میں اس کے لیے روٹی بناتی ہوں، یہ بابا میرے لیے عجیب سی بات کہہ کے چلا جاتا ہے. اتنا وہ اریٹیٹ ہوئی کہ ایک دن کہتی نہ رہے گا بانس تو نہ بچے گی. انہوں نے ایک زہر والی روٹی پکائی تو کھڑکی میں رکھ دی. انہوں نے کہا لے جائے گا، کھائے گا، مر جائے گا. اب بھی مجھے یہ لفظ تو نہیں سننا پڑے گا. لیکن کیا ہوا جب اس نے رکھی تو اچانک سے اس کے اندر جو بھلائی کرنے والی احساس تھا وہ ایک دم جاگا. اس نے کہا میں کتنی عجیب ہوں، میں کسی کے لیے اتنا برا کرنے جا رہی ہوں، میں تو بھلائی کرنا چاہ رہی ہوں، تو یہ تو میں بہت بڑا گناہ کرنے لگی. اس نے فٹافٹ وہ روٹی اٹھا لی وہاں سے اور پھر تازہ روٹی بنائی. بابا پھر آیا، بابا نے روٹی چکی. بابا نے کہا جو برا ہے وہ تیرے پاس رہ جائے گا اور جو بھلا ہے وہ تیرے پاس لوٹ کے پھر آئے گا. وہ 1 گھنٹہ گزرا تو اس کا بیٹا کسی دوسرے شہر سے واپس آیا. اس نے اپنی روداد سنائی. اس نے کہا میں فلاں جگہ پر کام کرتا تھا اور وہاں ہمیں قید کر لیا گیا تھا، غلام بنا لیا گیا تھا. میں بڑی مشکل سے اس قید میں سے چھٹ کر آیا اور میں مرنے والا ہوا تھا. ماں مجھے اتنی بھوک لگی تھی جس کا کوئی حساب نہیں. مجھے رستے میں جاتے ہوئے ایک بابا ملا، فقیر. اس نے میری حالت دیکھی، اس نے اپنے جھولے سے ایک روٹی نکال کر دی اور میں نے وہ کھائی تو گھر پہنچنے والا بنا. اس عورت کو سمجھ لگی کہ اگر یہ زہر والی روٹی ہوتی تو میرا منڈا آج گیا سی. اس کا مطلب ہے جو برا تھا وہ اس کے پاس ہی رہ گیا اور بھلائی کہاں سے ہو کر واپس آئی؟ اس کے بیٹے کی زندگی بن کر اس کے پاس واپس لوٹ کر آئی. اگر تو بھلا کرے گا تو
भलाई आएगी आएगी, लौट कर आएगी। अगर तू किसी के लिए दुआ करेगा तो तेरे लिए बहुत सारे दुआ करने वाले बैठे हुए हैं। अगर तू किसी की मदद करेगा तो मुश्किल हालात में तेरी मदद करने के लिए बहुत से हाथ उठने के लिए तैयार है। और अगर आज तू किसी के लिए कुछ करता है तो वक्त आएगा तेरे लिए बहुत सारे कुछ ना कुछ करने के लिए तैयार हो जाएंगे। जो भलाई है वो लौट कर आती है, घूम कर आती है, वो तेरी है, वो तेरे पास मल्टीप्लाई होकर आएगी, लेकिन बुराई तेरे पास ही रह जाएगी। अब काइन ने क्या किया? जो बुराई थी उसको नहीं छोड़ा और अपने भाई का कत्ल कर दिया। बुनियाद क्या बनी? गुस्सा। बुनियाद क्या बनी? उस औरत जो मैंने अभी आपको मिसाल सुनाई, उसमें क्या चीज बुनियाद बनी? गुस्सा। कि ये बुजुर्ग मेरे लिए क्या अजीब सी बात कह जाता है, गुस्सा। काश हम छोटी छोटी बातों में पॉजिटिव चीजें ढूंढना शुरू कर दें। पॉजिटिव चीजें, आप यकीन जानिए आपकी जिंदगी बड़ी आसान हो जाएगी। लेकिन जितना आप क्रोध में, जितना आप गजब में जिंदगी गुजारेंगे, आपकी जिंदगी कड़वाहट से भर जाएगी, मुश्किलों से भर जाएगी। सो अपने भाई पर गुस्सा ना कर। कौन कह रहा है? यीशु कह रहा है, क्योंकि वो जानता है कि जब गुस्सा आता है तो इसकी पीक, इसकी ऊंचाई कत्ल में जाके खत्म होती है। ये सुन के ये गुस्सा हटा दे, ये खत्म कर दे अपने अंदर से। ये गुस्सा तेरी जिंदगी के अंदर तेरे गुनाहों में इजाफा करेगा। नॉर्मल लाइफ गुजारिए, नॉर्मल लाइफ। आप यकीन करिए, अगर आप नॉर्मल रहेंगे तो आपको सब नॉर्मल लगेंगे। इतनी पते की बात है, जरा गौर से बात सुन लीजिए। अगर आप नॉर्मल रहेंगे तो आपको सब नॉर्मल लगेंगे, और अगर आप खुद अब नॉर्मल हो जाएंगे तो आपको सारे पागल लगेंगे। अक्सर हम गुस्से में कहते हैं ना, अक्सर हम गुस्से में कहते हैं तुम पागल हो गए, कहते हैं ना। एक्चुअली पागल हो नहीं होता। पागल कौन हो जाता? हंसी, गुस्से से। गुस्से में हम खुद लाल पीले हो। काइन को ये तो कहा गया, कंट्रोल कर ले इस बात को, ये तुझे ले डूबेगी, ये गुस्सा, ये गजब तुझे ले डूबेगा। लेकिन काइन नहीं माना। काइन ने इस बात का नोट नहीं लिया कि मुझे खुदा कह रहा है, मुझे ये बात कह रहा है। काइन ने बस अपनी सोची कि मेरी कुर्बानी क्यों नहीं कबूल हुई, और उसमें भी गलती किसकी थी? कुर्बानी देने वाले की। एक कॉन्सेप्ट है कि शायद काइन बड़ा गुनाहगार था, इसलिए उसकी कुर्बानी कबूल नहीं हुई, और हाबिल बहुत अच्छा था। ऐसी बात नहीं है। वो दोनों ही आदम के बेटे थे, आदम की औलाद थी। उन दोनों को आदम ने सिखाया था कि खुदा के हुजूर कुर्बानी लेकर जाना है। वो दोनों जानते थे कि कुर्बानी देने के वसीला से हम पाक होंगे, लेकिन दोनों ने कुर्बानी देने के लिए जो चीजें खुदा के हुजूर में पेश की, वो एक ने खुदा के म्यार और एक ने खुदा के म्यार के खिलाफ चीजें पेश की। क्योंकि कुर्बानी के लिए खुदा ने पहले ही एक कानून बागे अदन में बना दिया था कि कुर्बानी उस वक्त तक कबूल नहीं होगी जब तक उसमें खून शामिल नहीं होगा। तब तक ये कुर्बानी कबूल नहीं होगी। मैं ऊपर से आपको समझाता हूं, ये थोड़ी सी बात है, और मुझे लग रहा है कि ये मजमून हम 2 इतवार सुनेंगे, क्योंकि अभी तो बिल्कुल स्टार्ट हुआ।
میں اس بات کو آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ خدا نے باغ عدن کے اندر یہ قانون بنا دیا کہ اس وقت تک قربانی قبول نہیں ہوگی جب تک اس کے اندر خون شامل نہیں ہوگا. ہاللیلویا. یہ قانون کب بنا؟ قربانی کا قانون کب بنا؟ باغ عدن میں جب آدم اور حوا نے گناہ کیا تو خدا نے انہیں چمڑے کے لباس پہنائے، ہے نا؟ کیونکہ ان کا ننگ نہیں ڈپرا تھا. ان کا کفارے کا مطلب ہے ڈھانپ دینا. ہاں جی، کفارے کا مطلب ہے ڈھانپ دینا. اب وہ ڈھانپ نہیں رہے تھے، وہ پتے سیتے تھے، پتے پھر مرجھا جاتے تھے، ٹوٹ جاتے تھے، پتے سیتے تھے پھر وہ پھٹ جاتے تھے اور خشک ہو جاتے تھے. آخر خدا نے ان کو پرماننٹ بچانے کے لیے، ننگ کو ڈھانپنے کے لیے چمڑے کے کرتے، چمڑے کا لباس بنا کر ان کو پہنایا. چمڑا کہاں سے آیا؟ چمڑا کہاں سے آیا؟ جب ان کے لیے، ان کے ننگ کو ڈھانپنے کے لیے کسی نہ کسی جانور کو قربان ہونا پڑا. تو یہ باغ عدن میں قانون بن گیا کہ کفارے کے لیے، قربانی کے لیے جب تک خون نہیں شامل ہوگا قربانی قبول نہیں ہوگی. قربانی قبول نہیں ہوگی. اور پھر کیا ہوا میرے عزیز بھائی، میری عزیز بہن؟ جانور قربان ہوا اور اس کا چمڑا آدم اور حوا کو پہنایا گیا. یہی قانون آدم کو پتا تھا، لیکن قائن نے اس قانون کو بھی ماننے سے انکار کر دیا. یہ خدا کے عظیم لوگوں اور ڈاکٹرینز کے اندر اس بات کو لکھا گیا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ آدم نے تو دونوں کو تعلیم یکساں دی تھی، ایک جیسی تعلیم دی تھی کہ خدا کے حضور اس طرح جانا، لیکن قائن نے کہا میرے پاس جو ہے میں تو وہی بس لے کر جاؤں گا. اور کیا ہوا؟ خدا قربانی کے طور پر سبزیاں اور پھل اس وقت قبول نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ اپنا ہی قانون نہیں توڑ سکتا تھا، اپنے قانون کو خود نہیں رد کر سکتا تھا. اس لیے حابل کی قربانی قبول ہوئی کیونکہ اس نے اپنی قربانی بروں کے ساتھ دی. قبولیت کی کوئی وجہ تھی. اسی لیے خدا نے اگر تو بھلا کرے تو تیرے سب بھلائی نہ ہو. اگر تو قانون کو مانے، ہاں ذرا مجھے بتائیے کدی تانوں کسی سرجن نے روکیا ہے تسی ہیلمٹ پایا ہوئے تاڈی موٹر سائیکل دھواں نہ مارتی ہوئے؟ کدی کسی سرجن نے روکیا تسی اشارہ نہ کٹیا ہوئے؟ کدی کسی نے روکیا؟ کنہوں نے روک دے؟ جنہاں ہیلمٹ نہیں پایا ہوتا. جو قانون توڑتے ہیں ان کو پکڑا جاتا ہے، جو اشارہ توڑ کر بھاگ جاتے ہیں کیوں منڈے ہو انہوں نے پھڑیا جاتا ہے، انہوں نے پیچھے بھی لگ جاتے ہیں، انہوں نے اتوں جا کے پھڑ لیتے ہیں. کیا انہوں نے کیا کیا ہے؟ قانون توڑا ہے. تو خدا نے کہا بھائی اگر تو قانون کے مطابق کرتا تو میں تو تیری قربانی قبول کرنے کے لیے تیار تھا. اگر میں حابل کی قربانی قبول کر سکتا ہوں تو مجھے قائل کی قربانی قبول کرنے میں کیا پرابلم تھی؟ تو قانون کے مطابق نہیں آیا، تو اپنی مرضی کے مطابق آیا ہے. اس لیے میں اپنے قانون کو نہیں توڑ سکتا، میں اسی کی قربانی قبول کروں گا جو میرے قانون کے مطابق آئے گا. آپ اور میں بڑے خوش قسمت ہیں. میں اس آج کے مضمون کو آدھے کو یہیں پر ختم کرنے جا رہا ہوں. باقی کا حصہ ہم اگلے اتوار سنیں گے. غور سے بات سنیے گا. قانون خون کا ہے اور میں اور آپ اس لیے خوش قسمت ہے کہ ہمیں بکروں اور بچڑوں کے خون کی اب ضرورت نہیں ہے. ہمیں بس اپنے اوپر ایک ہی دفعہ ازل سے ذبح کیے ہوئے برے میرے اور آپ کے یسوع مسیح ناصری کا خون لینے کی ضرورت ہے. اور جو کوئی اپنے اوپر یسوع مسیح کا خون لے لیتا ہے وہ خدا پاک کی نگاہ میں قبول ہو جاتا ہے. اس کی قربانیاں قبول ہو جاتی ہیں، اس کی منتیں، اس کی دعائیں قبول ہو جاتی ہیں. فقط اپنے اوپر یسوع کے بلڈ کو لے لیجئے اور یسوع کے حضور میں مقبول ہو جائیے. اگر تو بھلا کرے، اگر تو قانون کو مانے. اور آج بھی اگر ہم یسوع کے بلڈ کے بغیر
यीशु को कबूल किए बगैर बाप के हजूर में मकबूल ठहरना चाहते हैं, तो ये मेरी और आपकी गलत फहमी हो सकती है। ये इससे बढ़कर कुछ नहीं है, इससे बढ़कर कुछ नहीं है, क्योंकि बाप हमें तब कबूल, कलाम में लिखा है कि जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें, ये पहले कौन है जिसको कबूल किया? यीशु को कबूल किया। जितनों ने यीशु को कबूल किया, यीशु ने उन्हें बाप के फर्जंद होने का हक बख्शा। हालेलुया। यीशु के बगैर हम बाप के फर्जंद नहीं हो सकते, यीशु के बगैर हम मकबूल नहीं हो सकते। सो अजीज भाई, अजीज बहन, मुझे और आपको यीशु के ब्लड को अपने ऊपर लेना है ताकि बाप की हुजूरी में मकबूलियत और कबूलियत हासिल करें। याद रखिए, आज का मजमून मैं यहीं पर खत्म कर रहा हूं, यहीं से अगले इतवार दोबारा से शुरू करेंगे। और इस मजमून को जो आज हम सुन रहे हैं, क्या नाम है जी? मजमून क्या है जी? अपने भाई पर गुस्सा ना करना। और अपने बाइबल मुकद्दस में से सीखा है कि इब्तिदा में काइन और हाबिल के दरमियान जो तनाजा हुआ वो अपनी गलती ना मानने और गुस्सा करने की बुनियाद पर कत्ल का जुर्म हुआ। मेरे अजीज भाई, मेरी अजीज बहन, मुझे और आपको यीशु मसीह की यही हिदायत है कि तू गुस्सा ना कर, क्योंकि गुस्सा हमें ज्यादा गुनाहगार बनाता और गुनाह की ऊंचाई तक लेकर जाता है। खुदावंद यीशु हमें इस ऊंचाई से बचाना चाहता है ताकि हम नॉर्मल लाइफ गुजारे और अपनी जिंदगी बरकतों से भरे। अगले संडे हम अदालत, सदरे अदालत और जहन्नम की सजा के बारे में सीखेंगे, और इसके साथ साथ रास्ते का गुस्सा और दुनियावी गुस्से के बारे में, जायज गुस्सा और नाजायज गुस्से के बारे में भी सीखेंगे। खुदा आप सबको बरकत दे। राम राम के साथ।